24 नवंबर के पीटीआई एहतजाज की हिकमत अमली पर मुशावरत। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की बानी पीटीआई से अडियाला जेल में मुलाकात। एपेक्स कमेटी इजलास में शिरकत और 24 नवंबर के एहतजाज से मुताल्लिक सलाह मशवरा। वज़ीर आला के पी बानी चेयरमैन से सियासी अमूर, ज़ेर समात केसेस और पार्टी अमूर पर भी गुफ्तगू। पीटीआई की हुकूमत से राबते की खबरों की तरदीद। सेक्रेटरी इत्तलात पीटीआई शेख वकास अकरम का कहना है कि हुकूमत से कोई राब्ता हुआ न हो सकता है। पीटीआई के 24 नवंबर के एहतजाज को रोका नहीं जा सकता। ऐसी बातों का मकसद एहतजाज की तैयारियों को नुकसान पहुंचाना है। कराची में दिफाई नुमाइश आइडियाज़ 2024 का आगाज़ हो गया। इफ्तिताही तकरीब में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, वज़ीर तिजारत जाम कमाल, गवर्नर सिंध कामरान तिसौरी और दीगर आला हुकाम की शिरकत। तकरीब से खिताब में ख्वाजा आसिफ ने कहा कि आइडियाज़ 2024 इलाकाई गेटवे साबित होगी। नुमाइश में तकनीकी मामलात समेत अहम अमूर पर गौर होगा। पाकिस्तान की दिफाई सनत फ़रोग़ पा रही है। पाकिस्तान दुनिया भर में अमन के लिए मुनफरिद किरदार अदा कर रहा है। डीजी रेंजर सिंध मेजर जनरल मोहम्मद शमरेज़ का नुमाइश में मुख्तलिफ स्टॉल्स का दौरा। 4 रोज़ा दिफाई नुमाइश आइडियाज़ 2024। पाकिस्तान के 55 दोस्त मुल्कों के 330 से ज़ायद नुमाइश का नुमाइशकंदगान शरीक। चीन और तुर्की की खसूसी शिरकत। ईरान, इटली और बरतानिया पहली बार नुमाइश में शरीक। जंगी हेलीकॉप्टर्स, ड्रोन्स, बहरी जहाज, आबदोजें नुमाइश का हिस्सा। मिसाइल सिस्टम, साइबर डिफेंस टूल्स, रेडार्स और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम भी नुमाइश की जीनत। नुमाइश के सबब कराची में 18 से 24 नवंबर तक दफ़ा 144 नाफिज। खसूसी ट्रैफिक प्लान भी जारी। मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल पर बड़ी बैठक। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी का इजलास आज होगा। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी की नई लहर का जायजा लिया जाएगा। इंटेलिजेंस शेयरिंग के अमूर पर भी ज़ेर बहस आएंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, DG ISI, इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान शिरकत करेंगे। वज़राए आला, विफाकी वज़रा समेत आला सिविल क़यादत भी शरीक होगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने मौलाना की खैरियत दरियाफ्त की। 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी में तारीखी किरदार पर शुक्रिया अदा किया। कहा, मौलाना फजल रहमान ने हमेशा पाकिस्तान के मुफादात को मुकद्दम रखा। हमारी तरजीह पाकिस्तान और पाकिस्तानी अवाम है। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में आज भी मुकदमात की समाअत। ज़ेर ज़मीन पानी पर टैक्स के निफाज से मुतालिक अज खुद नोटिस केस। सूबाई लॉ अफसरान ने अदालत को बताया कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा ने इस बारे में कानून साजी कर ली है। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने कहा कि बाकी सूबे भी कानून साजी कर लें। जब कानून नहीं बनाया जाएगा तो मुकदमात 20-20 साल तक ही चलते रहेंगे। अपना काम नहीं किया जाता, फिर कहते हैं अदालतें काम नहीं करती। केस की मजीद समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी। जिला अदलिया के जजेस के बार बार तबादलों और मसाइल के खिलाफ आईनी दरख्वास्त भी समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 6 रुकनी आईनी बेंच 22 नवंबर को समाअत करेगा। पंजाब में स्मोक की शिद्दत कम, पाबंदियां नरम कर दी गईं। सूबे भर में होटल्स और रेस्टोरेंट्स के औकात कार तब्दील। तमाम होटल्स, रेस्टोरेंट्स और फूड आउटलेट्स रात 10 बजे तक खुले रखने की इजाज़त मिल गई। होम डिलीवरी खदमात पर कोई पाबंदी नहीं होगी। लाहौर और मुल्तान डिवीजन के सिवा पंजाब भर में स्कूल भी खुल गए। फ़ज़ाई आलूदगी कम हो गई, मगर खतरनाक हद फिर भी बरकरार। आलूदगी की आलमी रैंकिंग में लाहौर की दूसरी, कराची की 5वीं पोजीशन। 314 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ लाहौर पाकिस्तान का आलूदा तरीन शहर। वज़ीर आला पंजाब ने मुल्की तारीख के पहले चीफ मिनिस्टर डायलिसिस प्रोग्राम कार्ड की मंजूरी दे दी। डायलिसिस के मरीज के इलाज के लिए फंड्स 10 लाख तक बढ़ा दिए। वज़ीर आला मरियम नवाज का मुल्तान में डायलिसिस मरीजों में एड्स फैलने पर सख्त बरहमी का इजहार। कहा, डायलिसिस के मरीजों में एड्स फैलना अफसोसनाक ही नहीं, शर्मनाक भी है।
ہر ایم پی اے 5,000 ایم این اے 10,000 لوگ لے کر اپنا علیحدہ قافلہ رکھے گا۔ پی ٹی آئی کے اجلاس سے بشرا بی بی کے خطاب کی مبینہ آڈیو سامنے آ گئی۔ بولی نیٹ ورک بند ہو جائے تو پیغام موٹر سائیکل سوار ورکر کے ذریعے بھیجیں، فون مقامی آئیڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا اپنے ساتھ رکھیں۔ کوئی یہ نہ کہے گرفتار ہو گیا اس لیے قافلہ نہ جا سکا۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا جس کے پاس اپنے قافلے کی ویڈیو نہیں ہوگی اسے ٹکٹ نہیں ملے گا۔ اسلام آباد میں مزید 2 ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ، 5 یا 5 سے زیادہ افراد کے اکٹھے ہونے پر پابندی، کسی بھی قسم کی مذہبی اور سیاسی اجتماع پر بھی پابندی عائد۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اسلام آباد نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سعودی عرب میں مقیم پاکستانی بچوں نے کیمبرج یونیورسٹی کے انٹرنیشنل امتحانات میں کامیابیوں کے جھنڈے گاڑ دیے۔ ریاضی اور انگلش کے امتحانات میں دنیا بھر میں پہلی پوزیشن لے کر میدان مار لیا۔ پوزیشن ہولڈرز طلبہ آئندہ بھی تعلیمی میدان میں پاکستان کا نام روشن کرنے کے لیے پرعزم۔ نو منتخب امریکی صدر کا ملک بدری کے تاریخی آپریشن کے لیے فوج کی مدد لینے کا اعلان۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا قومی ایمرجنسی کا اعلان کر کے امریکہ اور میکسیکو کی سرحد پر فوج تعینات کی جائے گی۔ غزہ کی پٹی، لیبیا، صومالیہ، شام، یمن کے شہریوں پر سفری پابندیاں عائد کی جائیں گی۔ امریکہ اور میکسیکو کی سرحدی دیوار کی تعمیر دوبارہ شروع کریں گے۔ خبر ایجنسی کے مطابق تارکین وطن کی ملک بدری کے لیے 226 سال پرانا اینیمیز ایکٹ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اور سمندری طوفان مانی فلپائن کے مشرقی صوبے کینٹڈوانز میں ٹکرا گیا، 8 افراد ہلاک، سیلابی پانی گھروں میں داخل، ہزاروں افراد متاثر۔ 1 ماہ میں فلپائن کے مشرقی صوبے سے ٹکرانے والا یہ چوتھا طوفان ہے۔ طوفان 135 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ویتنام کی جانب بڑھنے لگا۔ ہر ایم پی اے 5,000 ایم این اے 10,000 لوگ لے کر اپنا علیحدہ قافلہ رکھے گا۔ پی ٹی آئی کے اجلاس سے بشرا بی بی کی خطاب کی مبینہ آڈیو سامنے آ گئی۔ بولی نیٹ ورک بند ہو جائے تو پیغام موٹر سائیکل سوار ورکر کے ذریعے بھیجیں، فون مقامی میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا اپنے ساتھ رکھیں۔ کوئی یہ نہ کہے گرفتار ہو گیا اس لیے قافلے میں شامل نہ ہو سکا۔ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ جس کے پاس اپنے قافلے کی ویڈیو نہیں ہوگی اسے ٹکٹ نہیں ملے گا۔ اسلام آباد میں مزید 2 ماہ کے لیے دفعہ 144 نافذ، 5 یا 5 سے زیادہ افراد کے اکٹھے ہونے پر پابندی، کسی بھی قسم کی مذہبی اور سیاسی اجتماع پر بھی پابندی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اسلام آباد نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سعودی عرب میں رواں سال 21 پاکستانیوں سمیت 100 سے زائد غیر ملکیوں کو سزائے موت۔ خبر ایجنسی کے مطابق رواں سال سزائے موت پانے والوں کی تعداد گزشتہ سال کی نسبت 3 گنا زیادہ ہے۔ سزائے موت والے زیادہ تر ملزمان منشیات سے متعلق جرائم کے مرتکب ہوئے تھے۔ اور چینی صدر شی جن پنگ کا کہنا ہے کہ مصنوعی ذہانت کو صرف امیر ممالک اور دولت مندوں کا کھیل نہیں ہونا چاہیے۔ مصنوعی ذہانت کو ترقی پذیر ممالک تک رسائی دی جائے۔ سائنسی اور تکنیکی اختراعات تک بہتر رسائی ہر ملک کو ہونی چاہیے۔ چین مصنوعی ذہانت کے شعبے میں ترقی پذیر ممالک کے ساتھ تعاون کے لیے تیار ہے۔ ہر ناکام احتجاج کے بعد پھر نئی تاریخ کا اعلان ہوتا ہے۔ سینیٹر طلال چودھری نے کہا کہ یقین ہے 24 نومبر کے بعد پی ٹی آئی ایک بار پھر معافی مانگے گی۔ ریاست پر چڑھائی کرنے والوں کو کسی صورت معاف نہیں کیا جائے گا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری بولیں، اپنے بچوں سمیت نکلیں اور سچ مچ جہاد کر کے دکھائیں۔ طالبان کی طرح نعرے لگائیں گے تو ان جیسا سلوک ہی ہوگا۔ پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کہتے ہیں کہ احتجاج تخریب کاری میں بدلہ تو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ عدلیہ کو بھی اس بارے میں سوچنا ہوگا۔ شازیہ مری نے کہا کہ ملک میں انتشار کے لیے ایک بار پھر کال دے دی گئی۔ شریف خاندان کا دیوالیہ ہونے پر بھٹو دور کو زیر بحث لانا درست نہیں۔ رہنما پیپلز پارٹی ندیم افضل چند کا ترجمان شریف فیملی کے بیان پر سخت رد عمل۔
کہا دیوالیہ آپ آج ہو رہے ہیں اور وہ بھی برطانیہ میں۔ اس بیچ بھٹو دور کہاں سے آ گیا؟ قوم کو حقیقت بتائیں کہ برطانیہ میں ٹیکس سے بچنے کے لیے آپ نے آپ کو دیوالیہ ظاہر کیا۔ جو کرتوت یہاں پر ہیں وہی وہاں پر ہے، کچھ تو شرم کراؤ۔ قیادت نہ رکے تو آپ کا سارا کچا چٹھا کھول کر رکھ دیں گے۔ وزیراعظم شہباز شریف کی ملک کی ترقی کے لیے تمام شعبوں سے ٹیکس دینے کی درخواست، ٹیکس چوروں اور ان کی مدد کرنے والوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کا عزم، ٹیکس نہ دہندگان کے خلاف کارروائیوں میں تیزی لانے کا بھی کہہ دیا۔ معیشت کی صورتحال پر جائزہ اجلاس سے خطاب میں شہباز شریف نے کہا کہ عوام سے کیے وعدوں کو پورا کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ ملک معاشی استحکام کی جانب گامزن ہو چکا، مہنگائی کی شرح 38 سے کم ہو کر 7% پر آ گئی۔ وزیراعظم کی زرعی شعبے میں اصلاحات کے لیے اقدامات پر وزیر اعلیٰ پنجاب کی تعریف۔